تہنیت در شانے حضور سرکار اویس میاں واسطی رضا کی بلگرام شریف از قلم سید سالم میاں صاحب قبلہ الوی بلکھرا شریف بارہ بنکی کیا ہی محبت میں لکھتے ہیں اپنے عشق کا وہ اظہار کرتے ہیں ملاحظہ فرمائیں لکھتے کیا ہیں سنیں کہ میرے نبی کی ہے جن پہ رحمت میرے نبی کی ہے جن پہ رحمت اویسے ملت اویسے ملت میرے نبی کی ہے جن پہ رحمت اویسے ملت اویسے ملت مولا علی کی ہے جن پہ عنایت مولا علی کی ہے جن پہ عنایت اویسے ملت اویسے ملت مولا علی کی ہے جن پہ عنایت اویسے ملت اویسے ملت میرے نبی کی ہے جن پہ رحمت اویسے ملت اویسے ملت مولا علی کی ہے جن پر عنایت اویسے ملت اویسے ملت آل نبی اولاد علی ہے گلشن زہرا کی دلکش کلی ہے ان کے نسب کی کڑی سیدھے جا کر سید سجاد سے مل رہی ہے حسنی ہے صورت حسینی ہے سیرت اویسے ملت اویسے ملت حسنی ہے صورت حسینی ہے سیرت اویسے ملت اویسے ملت میرے نبی کی ہے جن پہ رحمت اویسے ملت اویسے ملت اور سید سالم میاں صاحب قبلہ بلکھرا شریف شیر کیا کہتے ہیں ملاحظہ فرمائے وہ اپنے عشق کا اظہار کیسے کرتے ہیں سرکار اویس مصطفیٰ قبلہ مد ذلہ عالی کی شان میں سنیں بیٹھے ہیں راحت کا سامان لے کر ازداد کا سارا فیضان لے کر بیٹھے ہیں راحت کا سامان لے کر ازداد کا سارا فیضان لے کر روتے بلکتے جو آتے ہیں در پر جاتے ہیں ہوٹوں پہ مسکان لے کر دارالشفا آپ کا در دولت اویسے ملت اویسے ملت دارالشفا آپ کا در دولت اویسے ملت اویسے ملت مولا علی کی ہے جن پہ عنایت اویسے ملت اویسے ملت اور اگلا شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرما لے غوث الورا کی کرامت بھی تم ہو خواجہ پیا کی عنایت بھی تم ہو غوث الورا کی کرامت بھی تم ہو خواجہ پیا کی عنایت بھی تم ہو محفل کی رونق ہے دم سے تمہارے سب آنکھوں کی سب عاشقوں کی محبت بھی تم ہو محفل کی رونق ہے دم سے تمہارے سب عاشقوں کی محبت بھی تم ہو دل پر ہے آقا تمہاری حکومت دل پر ہے آقا تمہاری حکومت کیا اویسے ملت اویسے ملت دل پر ہے آقا تمہاری حکومت اویسے ملت اویسے ملت مولا علی کی ہے جن پہ عنایت
اویس ملت اویس ملت. اور ایک شعر بہت پیارا سید سالم میاں صاحب قبلہ لکھتے ہیں، شیر خدا کی ہے آنکھوں کا تارا، خاتون جنت کا جو ہے دلارا. شیر خدا کی ہے آنکھوں کا تارا، خاتون جنت کا جو ہے دلارا. شاہ صغرا کا جو ہے ماہ پارا، شاہ صغرا کا جو ہے ماہ پارا. اہل سنن کا چمکتا ستارہ، وہ ہے اعتماد تاج شریعت. او ایسے ملت او ایسے ملت، مولا علی کی ہے جن پہ عنایت. او ایسے ملت او ایسے ملت، میرے نبی کی ہے جن پہ رحمت. او ایسے ملت او ایسے ملت. اور مکے میں سید سالم میاں علوی صاحب کے بلاغ الخرا شریف کیا لکھتے ہیں، ملاحظہ فرما لیں. دل میں میرے الفت پنجتن ہے، پیارے صحابہ سے مجھ کو لگن ہے. دل میں میرے الفت پنجتن ہے، پیارے صحابہ سے مجھ کو لگن ہے. ہے بالیقی یہ بھی مرشد کا صدقہ، الوی کو حاصل ہوا جو یہ فن ہے. تا حشر نسبت رہے یہ سلامت. او ایسے ملت او ایسے ملت، تا حشر نسبت رہے یہ سلامت. او ایسے